بسم اللہ الرحمن الرحیم ہوحبیب اللذی ترجا من ہوک الََََََََََََََََََََ موزر سامین حانکاہ سے آپ کی حدمت میں سلام پیش کرتا ہوں حضرت میاں میر صاحب رحمت اللہ علیہ جن کو بادشاہوں کا مرشد کہا جاتا ہے آپ بڑی اعلیٰ اور عرفہ شان کے مالک ہیں جہانگیر بادشاہ نے جب آپ کو انوائٹ uh, کیا کہ آپ میرے محل میں تشریف لائیں تو آپ نے اس کو انکار فرما دیا لیکن جب اس نے بہت اصرار کیا اور اپنی بیماری کا لکھا کہ جناب بیماری کی وجہ سے میں سفر نہیں کر سکتا تو آپ کی زیارت سے مستفید ہونا چاہتا ہوں تو آپ اس کے پاس تشریف لے گئے تھوڑی دیر اس کے پاس رکے تو جہانگیر بادشاہ نے خوشی کے عالم میں آپ سے عرض کی کہ حضور آج آپ جو بھی مانگیں گے میں آپ کو پیش کروں گا تو آپ نے فوراً فرمایا کہ جہانگیر میں تم سے جو بھی مانگوں گا تم مجھے دو گے اس نے کہا بالکل جناب میں پورے برے صغیر کے سیاہ و سفید کا مالک ہوں تو جو آپ فرمائیں گے میں آپ پیش کروں گا تو آپ نے فرمایا کہ جہانگیر ہم تم سے اجازت مانگتے ہیں تم ہمیں رخصت دو اور وعدہ کرو کہ آئندہ سے کبھی بھی ہمیں اپنے دربار میں دعوت نہیں دو گے یہ فرمانے کے بعد آپ اٹھ کے واپسی کے لیے روانہ ہو گئے تو یہ آپ کی طبیعت اقدس میں بے غرضی تھی اور ماں سوا اللہ سے ہٹا ہوا آپ کا رجحان تھا تو درویش ایسے ہی ہوتے ہیں کہ وہ خود بادشاہ ہوتے ہیں خود اپنے دل کی دنیا کے بادشاہ ہوتے ہیں اس لیے کہ وہ سب بادشاہوں کے بادشاہ کی چوکٹ میں چکے ہوتے ہیں تو میں آپ کا واقعہ جو سنانا چاہ رہا تھا کہ ایک ملک کا شہزادہ آپ کی بارگاہ میں زیارت کے لیے حاضر ہوا تو اس نے اپنا خادم بھیجا کہ آپ کی بارگاہ میں عرض کریں کہ میں فلاں علاقے کا شہزادہ ہوں اور زیارت کے لیے حاضر ہوا ہوں تو مجھے اندر بلایا جائے تو آپ نے خادم کو اپنے خادم کو فرمایا کہ اس شہزادے کو لنگر ہانے میں لے جاؤ اور اس کو کہو کہ وہاں پہ جا کے وہ جہاں پہ دیگیں پکائی جاتی ہیں بالن رکھنا شروع کر دے تو شہزادے نے جب یہ حکم سنا تو بڑا پریشان ہوا اور دل میں سوچا کہ میں شہزادگی کے اس منصب پہ فائز ہوں اور یہ کام کروں لیکن وہ ارادت کا اور عقیدت کا سچا آدمی تھا وہ نے چلا گیا اور اس نے جو دیگے تھے ان کے لیے بالن مہیا کرنا شروع کر دیا کچھ عرصے کے بعد اس نے دوبارہ خادم کو آپ کی حدمت میں بھیجا کہ جناب مجھے زیارت کے لیے بلایا جائے تو آپ نے اپنے حادم کو فرمایا کہ جاؤ اور شہزادے کو جا کے شربت پلاؤ اور جان بوجھ کے اس کے کپڑوں پہ شربت گرا دینا اور جو کچھ وہ کہے ہمیں آ کے بتانا خادم گیا اس نے اسی طرح اس کو شربت پلایا اور جان بوجھ کے اس کے کپڑوں پہ گرا دیا تو شہزادے نے غصے میں کہا کہ اگر تم میرے علاقے میں ہوتے تو میں تمہیں قرار واقعی سزا دیتا کہ کس طرح کسی کے کپڑے گندے کیے جاتے ہیں دھائی غصے میں شہزادے نے ڈانٹا خادم نے جا کے آپ کی بارگاہ میں یہ واقعہ عرض کیا تو آپ فرمانے لگے شہزادے کو کہیں ابھی تم اس قابل نہیں ہوئے کہ ہماری زیارت کر سکو ابھی کچھ اور عرص عرصہ ڈیوٹی کرو لنگر میں پھر اسی طرح کچھ عرصہ گزر گیا شہزادے نے پھر کسی آدمی کے ذریعے درخواست پیش کی کہ مجھے زیارت کا شرف ملے تو حضرت میاں میر رحمت اللہ علیہ نے اپنے خادم کو ایک چھڑی دے کے بھیجا اور فرمایا کہ جا کے اس شہزادے کو پیٹنا مارنا اور مارنے کے بعد جو کچھ کہے وہ ہمیں آ کے بتانا تو یہ خادم چلا گیا اس نے جا کے بغیر کسی عذر کے شہزادے کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا تو شہزادہ جو ہے وہ مار کھانے کے بعد بالکل غصے میں نہیں آیا بلکہ اس نے اس خادم کی چھڑی پکڑ کے کہا کہ جناب میری وجہ سے آپ کو بڑی تکلیف ہوئی تو آپ بیٹھے میں آپ کو شربت پلاتا ہوں پانی پلاتا ہوں میں نے کوئی گناہ کیا ہوگا میں نے کوئی جرم کیا ہوگا جس کی مجھے یہ سزا ملی ہے تو اس خادم نے جب یہ بات حضرت میاں امیر صاحب رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں عرض کی کہ جناب شہزادے کے رویے میں یہ تبدیلی آ چکی ہے تو میاں امیر صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اب بلاؤ اس کو جب شہزادہ دوڑتا ہوا آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور آپ کے قدموں میں گر گیا تو بڑی دیر تک قدموں میں گرا رہا روتا رہا اور لوگوں نے عجیب منظر دیکھا کہ شہزادے کی روح وہیں سے کف سے انصری سے پرواز کر گئی اور وہ شہزادہ اس دنیا سے پردہ کر گیا چلا گیا اس دنیا سے تو لوگوں نے عرض کی جناب یہ شہزادہ بڑے عرصے سے آپ کی زیارت کا متمنی تھا لیکن آج جب یہ اس کو موقع ملا تو یہ دنیا سے ہی چلا گیا تو حضرت میاں میر رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے کہ جب یہ ہمارے پاس آیا تھا تو اس کے دل میں یہ نیت تھی کہ میں میاں میر کے ذریعے اللہ کی بارگاہ میں پہنچنا چاہتا ہوں اللہ کی شناسائی حاصل کرنا چاہتا ہوں اپنے اللہ کو حاصل کرنا چاہتا ہوں تو میں نے پھر اس کا تزکیہ کیا میں نے اس کے اندر سے میں کو خود ہی کو ختم کیا ہے آپ سمجھتے ہیں ہر مریض کا علاج ڈاکٹر اس کے مطابق کرتا ہے کسی مریض کا علاج کسی میڈیسن سے کیا جاتا ہے کسی مریض کا علاج کسی اور میڈیسن سے کیا جاتا ہے ایک ہی میڈیسن کسی مریض کے لیے ظاہر قاتل ہوتی ہے کسی کے لیے وہ آب شفا ہوتی ہے تو صوفیاء دلوں کی بیماریوں کا علاج کرتے ہیں تو آپ نے اسی طرح اس شہزادے کے دل کی اس بیماری کا علاج کیا تو میاں میر صاحب رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے کہ میں نے اس کو اب اللہ کی بارگاہ میں پہنچا دیا ہے میں خود اس کے رستے میں حائل نہیں ہوا تو میں نے اس کو رب العزت کی بارگاہ میں پہنچا دیا ہے اب وہ اپنے رب کی بارگاہ میں خوش و حرم ہے اور اپنے رب کی شناسائی حاصل کر چکا ہے تو دراصل یہ پیغام تھا کہ جب اپنی ہدی کو مٹائیں گے جب اپنی میں کو مٹائیں گے جب اپنی انانیت کو مٹائیں گے تو تب ہم خدا رسیدہ ہو سکتے ہیں اور یہ مٹنا جو ہے یہ کسی کامل ہستی کے ذریعے ہو سکتا ہے اللہ کی کسی برگزیدہ ہستی کے ہی ذریعے ممکن ہے اس کے علاوہ یہ ممکن نہیں ہے اللہ تعالی ہمیں ایسی کسی کامل ہستی کی صحبت عطا فرمائے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ